ये 1 अभी 1:30 हो रहा है, 1:29 हो रहा है, 1:32 तक स्टार्ट करते हैं। ठीक है, आमिर समझ गए ना? हाँ नहीं समझे? हाँ तो मैं खुद भी तो पार्टी का अहदेदार हूँ। टोपी मैं भी पहनना शुरू कर देता हूँ। आपके और वकास के दरमियान, सही कह रहे हैं आप। कैसे? मैं और फिदा भाई निकल चुके हैं। देखो मैं फिदा भाई निकल चुके, देखो क्योर्ड बचे में अच्छा नहीं, मैंने मास्क अभी उतारा है और डिस्टेंस है, इनकी तरफ देख के बात नहीं कर रहा। हम गले नहीं मिलेंगे। बस ये 1:32 पे ना। हाँ सिकंदर हो गया वो। लिख दिया ना तो रिस्पॉन्स नहीं, मैं जहाँ से कहा था तुम सुनते नहीं हो बात यार, क्या करूँ मैंने तुम्हें कहाँ से पढ़ने के लिए कहा था, तुम्हें पता है? द डिसीजन टू एक्सपोर्ट शुगर से मैंने कहा था, लेकिन नहीं आपको अपना द डिसीजन टू एक्सपोर्ट शुगर से लेके मार्केट मैनिपुलेशन तक। ये मार्केट हाँ ठीक। चलेंगे, बिस्मिल्लाह। सिकंदर जल्दी से करके पे दे देना। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों की तशरीफ़ आवरी का। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के सेक्रेटरी इत्तलात आजिज़ ढामरा साहब हैं, जुल्फ़िकार शाह साहब हमारे MP मीरपुर ख़ास से हैं, फ़िदा ढक्कन साहब हमारे मीडिया सेल के मेरे साथ हैं। कुछ अहम मामलात पर जो पाकिस्तान को दरपेश मसाइल हैं उसके ऊपर आपके साथ गुफ्तगू करेंगे, लेकिन गुफ्तगू से पहले कोरोना वायरस के हवाले से उसकी रोकथाम के लिए, उसके फैलाव को रोकने के लिए जो सिंध हुकूमत की मुस्बित हिकमत अमली थी, जिसकी वजह से आज एक अच्छी सिचुएशन नज़र आती है बज़ाहिर, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। जिस तरीके से सिंध की आवाम ने सिंध हुकूमत की पॉलिसीज़ का साथ दिया, सिंध हुकूमत के फ़ैसलों का साथ दिया, जिसके अब मुस्बित असरात देखने में आ रहे हैं, उसको थोड़ा सा मैं आपके सामने हाईलाइट करना चाहूँगा, ताकि आने वाले दिनों में हम उसी कोऑपरेशन के लेवल को जारी रखें, ताकि कंप्लीटली कोरोना वायरस के फैलाव को रोका जा सके और हम अपने सूबे में बसने वाले लोगों को जो मैक्सिमम प्रोटेक्शन है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकें। मैं कुछ मवाजना भी करना चाहूँगा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जो काविशें सिंध हुकूमत ने 26 फरवरी 2020 से स्टार्ट की थी, जिसके आज मुस्बित असरात आ रहे हैं, उसके बारे में क्रेडिट बड़े लोग लेने की कोशिश करते हैं। बड़े लोग कहते हैं कि जी हमारा फैसला था, फलाने का फैसला था, हमने लॉकडाउन कर लिया, हमने स्मार्ट लॉकडाउन कर लिया। बुनियादी तौर पर आप तमाम दोस्त जानते हैं कि 26 फरवरी से सिंध हुकूमत ने एक मुतहर्रिक अंदाज से कोरोना वायरस के हवाले से काम किया, और वो नंबर्स मैं आपके सामने पेश करूंगा जो शो करेंगे कि उन काविशों का, उन हिकमत अमली का किस तरीके से सिंध की आवाम को फायदा हुआ। और चूंकि बाकी हुकूमतों ने सिंध हुकूमत की पॉलिसी को फॉलो किया, तो वो मुस्बित असरात हमें सारे पाकिस्तान में फिर देखने को मिलते हैं। मैंने एक टेबल तैयार किया है, ये मुसद्दिका फिगर्स हैं जो कि सरकारी सतह पर अवेलेबल हैं। अगर आप इसकी पहली जो स्लाइड है इस पर देखते हैं, तो सूबा सिंध में 21 जुलाई 2020 तक 1,13,553 कोरोना वायरस के पॉजिटिव पेशेंट्स
आए हैं। ये पाकिस्तान में किसी भी सूबे में सबसे बड़ा नंबर है 1,13,000 का। पंजाब में 90,444 और खैबर पख्तूनख्वा में 32,243। अब ये जब नंबर्स के ऊपर बात होती है तो बहुत सारे हमारे जो दोस्त हैं वफाकी हुकूमत के जो तर्जुमान हैं वो बार बार ताने कसते हैं कि जी सिंध हुकूमत की स्ट्रैटेजी तो कामयाब नहीं हुई क्योंकि इतने ज़्यादा जो केसेस हैं वो आपके सूबे में आए हैं। तो मैं उनको सबसे पहले गोश गुजार करना चाहूँगा कि सूबा सिंध ने सबसे ज़्यादा टेस्टिंग को प्रोएक्टिव अंदाज से फॉलो किया, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को बेहतरीन तरीके से किया। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग क्या है कि जो पेशेंट पॉजिटिव होता है उसके जो जो माजी में कॉन्टैक्ट्स रहे होते हैं, रिसेंट कॉन्टैक्ट्स रहे होते हैं, उन सब के टेस्ट किए जाते हैं, जिसकी वजह से हमने अपनी टेस्टिंग को बेहतर बनाया। और सूबा सिंध के अंदर अब तक 4,49,917 टेस्ट हुए हैं, 4,49,917 टेस्ट। और पंजाब जिसकी आबादी सिंध से 2.5 गुना ज्यादा है, हमारी 48 मिलियन की पॉपुलेशन है, पंजाब की तकरीबन 110 मिलियन की पॉपुलेशन है, उसने 4,56,000 टेस्ट किए, यानी कि 6,000 टेस्ट सिंध हुकूमत से सिर्फ ज्यादा किए हैं। नतीजा क्या है कि टेस्ट पर मिलियन का जब आप तनासुब देखते हैं तो सूबा सिंध में 13,574 टेस्ट पर मिलियन लोगों के किए गए और सूबा पंजाब में 5,964 टेस्ट पर मिलियन। ये एक वाज़ेह डिफरेंस है कि सिंध ने पंजाब के मुकाबले में डबल टेस्टिंग की है। तो नेचुरली जितनी ज्यादा टेस्टिंग करेंगे उतने ज्यादा केसेस भी सामने आते हैं। अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहूंगा और मैं रिकवरीज पर बात करना चाहूंगा, क्योंकि सबसे अहम चीज यह है कि आपकी स्ट्रैटेजी की एफिकेसी इस तरह पता चलती है कि आपके यहां क्या तनासुब है लोगों की रिकवरीज का, कितने लोग सेहतयाब हो रहे हैं, कितने लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज ट्रीटमेंट मिल पाती है, आपकी स्ट्रैटेजी का इससे अंदाजा होता है। तो अगर आप इस स्लाइड को तीसरे नंबर पर देखेंगे तो एक स्लाइड है रिकवरीज की। इसमें सबसे पहले मैं सिंध के बारे में आपको कहना चाहूंगा। सूबा सिंध के अंदर 92,934 लोग हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह सेहतयाब हुए हैं, 92,934, यानी कि हमारे टोटल पॉजिटिव पेशेंट में से 82% लोग, 82% लोग अल्हम्दुलिल्लाह सेहतयाब हो चुके हैं और कोविड से रिकवर कर चुके हैं। अगर आप पंजाब पर नजर डालते हैं तो पंजाब में 67,021 लोग सेहतयाब हुए, यानी कि 73%, और खैबर पख्तूनख्वा में 25,367 लोग, यानी कि 79%। यानी कि टेस्ट पर मिलियन में सूबा सिंध सबसे आगे, रिकवरी में सूबा सिंध सबसे आगे। और अगर आप दूसरी स्लाइड देखें, इसी पहली स्लाइड उसी पे चले हैं, पहली वाली पे जी, इसमें अगर आप देखें तो एक स्लाइड है डेथ्स की, जो पाकिस्तान भर में अमवात हुई हैं उसके बारे में। अगर आप उस पर नजर डालें तो सूबा सिंध में 2019 अमवात हुई हैं कोरोना वायरस की वजह से, जो कि परसेंटेज वाइज बनती है 1.78%। 1.78% लोग हैं जो अल्लाह ताला को प्यारे हुए हैं कोरोना वायरस से सूबा सिंध में। पंजाब में 2,090 लोग सिंध से ज्यादा अल्लाह ताला को प्यारे हुए हैं और उनकी परसेंटेज बनती है 2.31%, 2.31%, सूबा सिंध से काफी ज्यादा। और अगर खैबर पख्तूनख्वा जहां पर 7 साल से फरिश्ते हुकूमत कर रहे हैं, 2.31% पंजाब की है। और खैबर पख्तूनख्वा जहां पर 7 साल से फरिश्तों की हुकूमत है, अल्लाह ताला के नेक बंदों की हुकूमत है, काबिल पढ़े लिखे लोगों की हुकूमत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उसके अंदर 1,147 अमवात हुई हैं, जो परसेंटेज वाइज बनता है 3.56%, यानी सिंध के मुकाबले में डबल। ये लोग हम पर इल्जाम लगाते हैं, हमारी स्ट्रैटेजी के ऊपर इल्जाम लगाते थे। तो आज ये तमाम फिगर्स आपके सामने रखने का बुनियादी मकसद ये कि ये फिगर्स बोलते हैं, ये फैक्ट्स बोलते हैं कि जो सिंध हुकूमत की पॉलिसी थी
جو सिंध हुकूमत की स्ट्रैटेजी थी कोरोना वायरस के हवाले से, वो किस तरीके से उसके मुस्बत असरात आए। सबसे ज़्यादा टेस्टिंग सूबाई सिंध की हुकूमत ने की है, सबसे ज़्यादा रिकवरीज सूबाई सिंध के अंदर है, और सबसे कम पाकिस्तान में जो अमवात का तनासुब है वो सूबाई सिंध के अंदर है। ये शो करता है कि जहां जहां पेशेंट क्रिटिकल हुआ उसको अस्पताल में जगह मिली, उसको फैसिलिटीज मिली, उसको ट्रीट किया गया, और हमने जो कुछ भी अपनी आवाम की फलाह बहबूद के लिए कर सकते थे वो हमने किया। मैं इसके बाद एक और स्लाइड आपको दिखाना चाहूंगा। ये लोगों को सिर्फ आगाही फराहम करने के लिए कि एज वाइज क्या ब्रैकेट रहा है लोगों का जो कि कोरोना वायरस से सूबाई सिंध के अंदर मुतासिर हुए हैं। और मैं बार बार आप तमाम दोस्तों से जब बात करता था, मैं लोगों को ये रिक्वेस्ट करता था कि हमें अपने बुजुर्गों को और बच्चों को घर पर रखने की जरूरत है, चूंकि ये बहुत ज्यादा प्रोन है इस वायरस से। हमें इनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए इनको घरों पर रखना है और खुद भी एहतियात करनी है कि ये ना हो हम इनको वायरस ट्रांसमिट करें। तो अगर आप इस स्लाइड को देखते हैं, ये स्लाइड आपको शो करेगी कि 1 से 10 साल की उम्र के दरमियान जो बच्चे मुतासिर हुए हैं कोरोना वायरस से सूबाई सिंध में, वो 3269 हैं। 11 से 20 साल के दरमियान 8690 हैं। 21 से 30 साल की उम्र के दरमियान 26,978 लोग हैं। 31 से 40 साल के दरमियान लोगों का तनासुब 27,002 लोग हैं। 41 से 50 19,290 लोग हैं। 51 से 60 14,906 लोग हैं। 61 से 70 6,969 लोग हैं, और 71 से 80 239 हैं। 81 से 90 535 हैं, और 91 से 100 के ब्रैकेट में तकरीबन 58 लोग हैं जो सूबाई सिंध के अंदर कोरोना वायरस के मर्ज में मुब्तला हुए हैं। इसमें जो लोग अल्लाह ताला को प्यारे हुए हैं, डेथ्स जो हैं, मैं वो भी आपको बताना चाहूंगा कि सूबाई सिंध में 10 साल से कम उम्र जो अमवात लोगों की हुई है वो 8 अफराद है जिनका इंतकाल हुआ है। 11 से 20 साल के दरमियान अफराद जिनका इंतकाल हुआ है उसकी तादाद 16 है। 21 से 30 साल के दरमियान 57, 31 से 40 के दरमियान 118, 41 से 50 के दरमियान 286, 51 से 60 के दरमियान 535, 61 से 70 के दरमियान 569, और इस तरह डिफरेंट एज ब्रैकेट्स हैं। जो रिकवरी सूबाई सिंध के अंदर हुई है उसकी मैं आपको स्लाइड दिखाना चाहूंगा। 1 से 10 साल की उम्र के दरमियान 2,943 बच्चे जो हैं वो रिकवर हुए हैं। 11 से 20 साल के दरमियान 7,316 लोग रिकवर हुए हैं। 21 से 30 साल के दरमियान 23,023 लोग रिकवर हुए हैं। 31 और 40 के दरमियान 22,515 लोग हुए हैं। 41 से 50 लोगों के दरमियान 15,839 लोग हुए हैं। 51 से 60 के दरमियान 12,074 लोग हुए हैं। 61 से 70 के दरमियान 5,474 अफराद रिकवर हुए हैं। इसी तरह मैं एक और स्लाइड आपको दिखाना चाहूंगा जो कि खवातीन और मर्द का ब्रेकअप है। अभी तक जो हमारे पास कोरोना वायरस के कुल पेशेंट्स आए हैं उसको अगर आप ब्रेक डाउन करते हैं मेल फीमेल में तो 70.6% मर्द हजरात हैं और 29.4% खवातीन हैं। ये तमाम फिगर्स इस बात को शो करता है कि किस तरीके से सिंध गवर्नमेंट ने एक एक चीज को मद्देनजर रखा हुआ है, एक एक चीज को कंसिडर कर रही है, उसके बाद अपनी स्ट्रैटेजी बना रही है इसकी रोकथाम के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह उस स्ट्रैटेजी के मुस्बित असरात आज आप सब देख सकते हैं। मैं ये तमाम फिगर्स आज देने का बुनियादी मकसद आप तमाम दोस्तों को ये बताना है और बिलखुसूस अपनी आवाम को मुतला करना है कि हुकूमत के साथ आवाम के कोऑपरेशन की वजह से हम इन चीजों को बाकी ममालिक के मुकाबले में कंट्रोल कर पाए हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी सिचुएशन आपको नजर आती है, लेकिन मैं समझता हूं
کہ ابھی ہمیں کمپلیشنٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ بس کرونا وائرس ختم ہو گیا, جو کہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے. آج بھی گو کہ تناسب ان پیشنٹس کا بتدریج کم ہوتا جا رہا ہے, لیکن آج بھی کرونا وائرس کے نئے پیشنٹس پاکستان بھر میں آ رہے ہیں, ہمارے صوبہ سندھ میں آ رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں ہمیں جو احتیاط ہم نے پچھلے 3, 4, 5 مہینے میں کی ہے, اسی احتیاط کو, اسی تعاون کو آگے لے کر چلنا ہے, تاکہ ہم اس وائرس کے پھیلاؤ کو روک سکیں. ہم جو لوگ اس وائرس سے متاثر ہو رہے ہیں ان کو ٹریٹ کر سکیں. میں ایک بار پھر اس بات پر زور دینا چاہوں گا کہ صوبہ سندھ کے اندر آج بھی ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اپنی ڈسٹرکٹ ٹیمز کے ذریعے مفت کرونا وائرس کا یہ ٹیسٹ کر رہا ہے. میں ایک بار پھر تمام میڈیا کے ذریعے اس بات پر زور دینا چاہوں گا, اپنے شہریوں کو یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر ان کو کوئی سمٹمز ہوتے ہیں تو فوری طور پر جو سندھ حکومت کے جاری کردہ نمبرز ہیں ان پر رجوع کریں اور ٹیسٹ کرائیں. گھبرانے کی, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, یہ ٹیسٹ بالکل فری کیا جائے گا. اور اگر آپ کے سمٹمز نہیں ہیں, اگر آپ کو کوئی اثرات نہیں ہیں, تو آپ اپنے گھروں میں رہ کر آئسولیٹ کر سکتے ہیں اور صحت یاب ہو سکتے ہیں. جو لوگ خدا نخواستہ سمٹمیٹک ہوتے ہیں, جن کو کوئی سانس کی تکلیف ہے, جن کا بخار کنٹرول نہیں ہو رہا, ان کے لیے ہم نے سندھ کے مختلف مقامات میں ہر ڈسٹرکٹ کے اندر وہ آئسولیشن فیسلٹی اسٹیبلش کی ہیں, جہاں پر مفت علاج ان تمام لوگوں کا کیا جا رہا ہے. تو میں ایک بار پھر اس بات پر زور دینا چاہوں گا کہ ہمیں احتیاط کے دامن کو آج بھی تھامنے کی ضرورت ہے. آنے والے دنوں میں جو کہ عید الاضحیٰ آنے والی ہے, ہم سب کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. جو حکومت کی جاری کردہ SOPs ہیں کہ بچے اور بزرگ حضرات نہ جائیں گھروں سے باہر, میں سمجھتا ہوں ان کو آج بھی فالو کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ جو سوشل ڈسٹینسنگ ہم نے اپنائی ہے, ماسک پہنا ہے, سماجی فاصلہ اختیار کیا ہے اور غیر ضروری طور پر اپنے گھروں سے نہیں نکلے, میں سمجھتا ہوں اس کو بھی فالو کرنے کی ضرورت ہے. میں کچھ اور قانون سازی بھی سندھ حکومت کرنے جا رہی ہے, اور کل کابینہ کے اجلاس میں وہ قانون سازی کابینہ کے سامنے رکھی جائے گی انشاءاللہ. کل اس کے بارے میں آپ سے بات کروں گا, کس طریقے سے ہم سندھ کی عوام کو مزید تحفظ فراہم کرنے کے لیے, ریلیف پرووائڈ کرنے کے لیے کرونا وائرس کے حوالے سے وہ کیا مندرجات ہیں, کیا قانون سازی ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں, وہ انشاءاللہ میں کل آپ تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا. کرونا وائرس کے بعد جو منافقت کا اور PTI کی کرپشن کا وائرس تیزی سے اس ملک میں پھیل رہا ہے, جو نااہلی کا وائرس ہے جو اس ملک میں پھیل رہا ہے اور ہماری عوام کو نقصان پہنچا رہا ہے, میں اس کے اوپر بھی بات کرنا چاہوں گا. آپ تمام دوست جانتے ہیں کہ پچھلے دنوں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب پریس کانفرنس کی تو انہوں نے موجودہ حکومت کی نااہلی کو اجاگر کیا, موجودہ حکومت کی غلط پالیسیز کو اجاگر کیا, اور جو موجودہ حکومت کے کرپشن سکینڈلز ہیں ان پر روشنی ڈالی, اور اس بات پر زور دیا. اور ہم سب بار بار یہ کہتے ہیں, ساری لیڈرشپ, بلکہ آپ تمام میڈیا کے دوست بھی کہتے ہیں کہ PTI کا نعرہ تھا 2 نہیں 1 پاکستان. لیکن پچھلے 22-23 ماہ میں آپ تمام دوستوں نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے منافقت کی گئی ہے, کس طریقے سے ہپوکریسی کی گئی ہے, اور عملی اعتبار سے 1 نہیں 2 پاکستان قائم کیے گئے ہیں. ایک پاکستان کی غریب عوام کے لیے جس کا بار بار استحصال کیا جا رہا ہے عوام دشمن پالیسیز کی وجہ سے. ایک پاکستان اپوزیشن پارٹیز کے لیے جو تنقید کرتا ہے اس کے خلاف ایک میڈیا کیمپین سٹارٹ کر دی جاتی ہے, سوشل میڈیا پر اس کو بدنام کیا جاتا ہے, اور نیب فوری طور پر انکوائری بھی کرتی ہے اور پھر ان کو گرفتاریاں بھی ہو جاتی ہیں. اور آپ سب جانتے ہیں کہ تقریباً تمام اپوزیشن کے جو بہت ہی پرو ایکٹیو لیڈران ہیں ان تمام کے خلاف کارروائی کی گئی, ان سب کو اریسٹ کیا گیا, ان سب کو ہراس کیا گیا, ان سب کو ہیوملیٹ کیا گیا, جس کے بارے میں سپریم کورٹ کا ایک بہت ہی, میں سمجھتا ہوں, تاریخی فیصلہ کل آیا, جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. تو گزارش میری یہ تھی کہ ان فرشتوں کی حکومت آنے کے بعد پاکستان میں گندم کا ایک بحران آ چکا ہے,
اور دوسرا بحران آنے کی تیاری کی جا رہی ہے. یہ ڈیلیبریٹ ہے, یہ لوگ خود کرتے ہیں. یہ جو مافیاز ان کے آس پاس بیٹھی ہوئی ہیں, ان کا مقصد عوام کا استحصال کرنا ہے اور خود فائدہ اٹھانا ہے. تو گندم کا ایک سکینڈل عوام کو نقصان پہنچا چکا ہے اور دوسرا سکینڈل اس وقت آنے والا ہے. ادویات کا ایک سکینڈل, بہت بڑا سکینڈل آیا تھا جس میں ادویاتی قیمتوں کو بڑھا دیا گیا, بڑی بڑی باتیں کی گئیں, کوئی کارروائی نہیں ہوئی. یہاں تک کہ ایک بہت ہی پاورفل ذمہ دار وفاقی وزیر جب کرونا وائرس سے مبتلا ہوا تو اس نے خود سٹیٹمنٹ دیا, اس نے خود پریس کانفرنس میں کہا کہ مجھ جیسے آدمی کو دوائی نہیں مل رہی تھی. یہ حکومت کے جو دعوے ہیں اس کی قلعی اس کے اپنے وزراء کھول رہے ہیں. شیخ رشید صاحب نے یہ بات فرمائی تھی. یہ لوگ اپوزیشن کے زمانے میں پی ٹی آئی باتیں کرتی تھی پیٹرولیم پروڈکٹس پر ٹیکس کے حوالے سے کہ پاکستان وہ واحد بدنصیب ملک ہے جہاں پر اتنا زیادہ ٹیکس لگایا جاتا ہے تاکہ غریب آدمی کا استحصال کیا جا سکے. آپ نے دیکھ لیا کہ یہ حکومت آئی, دنیا بھر کے اندر تیل کی قیمتوں میں بے پناہ کمی کی گئی. مجبوراً ان کو بھی کمی کرنی پڑی, لیکن اس کمی کو, ان کم ریٹس کو یہ انفورس نہیں کرا سکے اور پاکستان کی عوام اس سستے تیل کو ڈھونڈتی رہی کہ پیٹرول پمپس میں مل جائے, لیکن وہ تیل نہیں ملا, وہ پیٹرول ڈیزل نہیں ملا. آخر میں یہ حکومت جو کہ دعویٰ کرتی ہے ہم مافیاز کے خلاف کارروائی کریں گے, بار بار خان صاحب کہتے ہیں وزیر اعظم کہ جی بالکل سختی سے کارروائی کی جائے گی. آخر میں ایک بار پھر انہوں نے گھٹنے ٹیکے اور آپ نے نتیجہ دیکھ لیا کہ کتنا تیل کے ڈیزل کے نرخوں میں اضافہ کیا گیا تاکہ غریب آدمی سے جو تھوڑی بہت بھی اگر ریلیف ملنی تھی وہ بھی روک دی جائے. اور آخر میں چینی کے اسکینڈل پر بات کرنا چاہوں گا کہ جب یہ حکومت آئی تھی تو غالباً 55 روپے ریٹ چینی کا تھا, اور جب 2019 کے آخر میں 2020 کے شروع میں چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا اور تقریباً 80-82 روپے کی ہو گئی, تو خان صاحب نے نوٹس لیا. اس کا خطرناک نوٹس ہوتا ہے خان صاحب کا, جب نوٹس لیتے ہیں تو عوام کی چیخیں نکل جاتی ہیں, مافیا کی نہیں نکلتی. مافیا مسکراتے کہتے ہیں واہ بھی پارٹی ہوگی اب تو. نوٹس لیتے ہیں وہ اور کہتے ہیں ہم مافیاز کے خلاف کارروائی کریں گے. نوٹس لیا جاتا ہے اور ایک انکوائری ہوتی ہے, انکوائری کے بعد ایک شوگر کمیشن قائم کیا جاتا ہے. شوگر کمیشن ایک بہت ہی مفصل رپورٹ شوگر سکینڈل کے حوالے سے جاری کرتا ہے, اور جب وہ رپورٹ جاری ہوتی ہے تو ان کے بہت سارے ترجمان آ کے بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ دیکھا کیا زبردست آدمی ہے وزیر اعظم, باتیں نہیں کرتا کام کرتا ہے. فوراً اس نے انکوائری کمیشن کو کام دیا اور یہ رپورٹ آ گیا اور کارروائی کی جائے گی. کریڈٹ لے رہے تھے, رپورٹ کسی نے پڑھی نہیں تھی. تو جب رپورٹ کا ہم نے مطالعہ کیا تو ہماری تو چیخیں بھی نکلی, اور میں اپوزیشن جماعت کی حیثیت سے میں تو کہتا ہوں ہماری پارٹی ہو گئی. جو دستاویزات پیپلز پارٹی کے پاس یا نون لیگ کے پاس یا آپ صحافیوں کے پاس یا سندھ حکومت کے پاس نہیں ہوتے وہ اس رپورٹ میں آ گئے. اور اگر اس رپورٹ پر آپ نظر ڈالتے ہیں, اس رپورٹ میں شوگر کمیشن خود فرماتا ہے غالباً پیراگراف 234 میں کہ پاکستان میں شوگر کی قیمتیں بڑھنے کی ایک وجہ شوگر ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ تھا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ شوگر انکوائری کمیشن کی رپورٹ کہہ رہی ہے کہ ایک وجہ شوگر کو ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ تھا, اور اس کے بارے میں ایویڈنس ہم نے گیدر کر لیا. اگر آپ اس رپورٹ کو فردر پڑھتے ہیں تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ شوگر کو ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ کسی شوگر مل والے نے تو نہیں کیا, آپ نے, میں نے تو نہیں کیا, کسی اپوزیشن پارٹی نے تو نہیں کیا. تو پتا چلتا ہے کہ شوگر کو ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ وفاقی حکومت نے کیا. وفاقی حکومت کس کی؟ پاکستان تحریک انصاف کی. وفاقی حکومت کا سربراہ کون؟ وزیر اعظم عمران خان نیازی صاحب. کابینہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہاں جی
شوگر کو ایکسپورٹ کر دیا جائے. کس کے کہنے پر کرتی ہے؟ ای سی سی کے کہنے پر کرتی ہے. ای سی سی کس کی ہے؟ موجودہ حکومت کی ہے. اس میں کوئی اپوزیشن والا نہیں ہے, کوئی نون لیگ کا, پیپلز پارٹی کا یا کسی اور سیاسی جماعت کا کوئی رکن اس کے اندر نہیں ہے. ایک حکومت کی کابینہ کی باڈی ہے. اور ای سی سی نے کس کے کہنے پر کیا؟ کامرس ڈویژن کے کہنے پر کیا. کامرس ڈویژن کا وزیر کون ہے؟ وزیر اعظم پاکستان. میں آپ کو وہ سمری دکھانا چاہوں گا. ای سی سی, جی یہ سمری ہے. اگر آپ تمام دوست اس کو دیکھیں, اور اگر سیکرٹ ڈاکیومنٹ ہے اس لیے ہمارے پاس نہیں ہو سکتا تھا. میں شکر گزار ہوں وفاقی حکومت کا, میں شکر گزار ہوں شوگر کمیشن کا کہ اس رپورٹ کو انہوں نے لگا دیا. اس کی نیکسٹ پیج پہ جائیے گا. جی جی اس کے نیکسٹ جی یہ پیچھے والا, جی نہیں یہ نہیں, اس کے پیچھے والا, اور پیچھے, اور یہ دیکھیں نا آپ تاریخ. یہ اس کو اگر آپ دیکھیں اس کا پیراگراف 6, پرائم منسٹر ان چارج فار کامرس has seen an approved submission of summary to the ECC of the cabinet. کون کر رہا ہے؟ میں اردو میں پڑھ دیتا ہوں. وزیر اعظم پاکستان, وزیر انچارج کامرس نے یہ سمری دیکھی ہے اور اپروو کی ہے کہ وہ ای سی سی میں سبمٹ کی جا سکے. ان تمام ڈاکیومنٹس کے بعد میں سوال پوچھنے پر حق بجانب ہوں کہ کیا وزیر اعظم پاکستان سے کسی نے کوئی پوچھ گچھ کی؟ وہ دو نہیں ایک پاکستان کی بات کرتے تھے نا. سابق صدر آصف علی زرداری کو نیب بلا لیتی ہے فوری طور پر اور گرفتار بھی کر لیا جاتا ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کو نیب بلا لیتی ہے. کبھی انہوں نے کوئی حکومتی عہدہ نہیں رکھا. محترمہ فریال تالپور صاحبہ کو کبھی کوئی حکومتی عہدہ نہیں رکھا, نیب بلا لیتی, گرفتار کر لیتی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کو آئے دن نیب بلا لیتی ہے. ہمارے وزراء کو آئے دن نیب بلا لیتی ہے. ہمارے لیڈران کو اور لوگوں کو, اسپیکر سندھ اسمبلی کو بلاتی کیا, اریسٹ کر لیتی ہے. خورشید شاہ صاحب, ان کو نیب بلاتی ہے, ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. اور آج کئی ہفتے گزر جانے کے بعد, مہینے گزر جانے کے بعد کوئی چارج ان کے خلاف فریم نہیں ہوا, کوئی کیس ان کے خلاف پراپر دائر نہیں ہوا. اسی طرح نون لیگ سے تعلق رکھنے والے جو لیڈران ہیں ان کی بات کر لیں, شہباز شریف ہوں, شاہد خاقان عباسی ہوں, احسن اقبال صاحب ہوں, خواجہ سعد رفیق ہوں, سلمان رفیق صاحب ہوں, فوراً ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے. تو وعدہ تو تھا دو نہیں ایک پاکستان کا, لیکن عملی اعتبار سے ایک نہیں دو پاکستان ہے. ایک پاکستان ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے لیے, خان صاحب کے لیے, اور دوسرا پاکستان ہے ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کی عوام کے ایشوز کو اجاگر کرتے ہیں, جو کہ پارلیمان میں کھڑے ہو کے پاکستان کے عوام کی ترجمانی کرتے ہیں اور حکومت کو شرم و حیا دلانے کی کوشش کرتے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ان کے خلاف کیسز قائم کر لیے جاتے ہیں. عرصہ دراز سے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت یہ کہتی آئی ہے کہ اس ملک میں ہمارے خلاف پروسیکیوشن نہیں ہوتی ہے, پرسیکیوشن ہوتی ہے. پرسیکیوشن ہوتی ہے, ہراس کیا جاتا ہے, ہیوملیٹ کیا جاتا ہے. ہماری لیڈرشپ کی شہرت کو, اس کے نام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. آج سپریم کورٹ کے فیصلے نے انہی تمام باتوں کو جو کہ ہم عرصہ دراز سے کہتے آئے ہیں اس کے بارے میں روشنی ڈال دی ہے. کہہ دیا ہے کہ نیب کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, ہراس کرنے کے لیے, ہیوملیٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے.
ہم عرصہ دراز سے کہتے ہیں جرم ثابت کرو کارروائی کرو. اب سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ جی یہ کیا آپ پہلے لوگوں کی عزت اچھالتے ہیں, ان کو اریسٹ کر لیتے ہیں, جرم کبھی ثابت نہیں ہو پاتا. جرم ثابت کریں, کارروائی کریں. آصف علی زرداری صاحب کو تو آپ فوری طور پر گرفتار کر سکتے ہیں, فریال ٹالپور صاحبہ کو تو آپ فوری طور پر گرفتار کر سکتے ہیں, وزیر اعلیٰ سندھ کو آپ کراچی سے اسلام آباد بلا سکتے ہیں کرونا کے دور میں, لیکن وزیر اعظم کو آپ بنی گالا سے, وزیر اعظم ہاؤس سے, نیب کے آفس نہیں بلا سکتے. کیا وزیر اعظم قانون سے بالا تر ہیں؟ اور یہ وہ وزیر اعظم ہیں جو کہ آئین کی سربلندی کی بات کرتے ہیں, جو رول آف لا کی بات کرتے تھے. تو یہ تمام چیزیں آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے سکینڈلز کرپشن ریلیٹڈ اس موجودہ حکومت کے دوران آئے ہیں وہ سب کے سامنے. کے ای کے بارے میں, کراچی الیکٹرک کے بارے میں جو منافقت تھی ان کی کہ ایک طرف ان کی سیاسی جماعت کراچی میں احتجاج کر رہی ہے, اس احتجاج میں وفاقی وزیر بھی جاتا ہے, گورنر بھی جاتا ہے, اور وہی وفاقی حکومت, وہی وزیر اعظم کراچی الیکٹرک کے نرخوں میں بھی اضافہ کرتی ہے. یہ دوہرا معیار ہے کہ نہیں؟ ایک طرف کہتے ہیں ہم کراچی کے حقوق کی ترجمانی کریں گے, ہم کراچی کی عوام کے ساتھ ہیں. وہ ایک ان کے کوئی ایم این اے لیڈر ہیں, وہ نعرے بازی بھی کرتے ہیں, وہ کیا پوسٹر لگانے کا ان کو شوق ہے, وہ پوسٹر لگا رہے ہیں. جس کو ڈھونڈ رہے تھے تو ان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا, جن سے ان کے گورنر, ان کے وفاقی وزیر نیگوشیٹ کر رہے تھے. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو منافقت ہے ان کا دوہرا معیار وہ اب بہت زیادہ عیاں ہو چکا ہے. جس طریقے سے اپنے سیاسی مخالفین کو نشانہ بناتے ہیں وہ اب عیاں ہو چکی ہے, اور جس طریقے سے یہ لوگ کرپشن کر رہے ہیں, جس طریقے سے ایک عام آدمی کا استحصال کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے. میں عاجز ڈھامرا صاحب اور ذوالفقار شاہ صاحب بھی تھوڑی سی بات کرنا چاہیں گے. میں آخر میں ایک اور گزارش کرنا چاہوں گا, وہ ہے جو ایسڈ ڈکلیریشن مشیران اور معاون خصوصی کی جانب سے ایشو کیے گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں وہ بہت سارے سوالات کو جنم دیتے ہیں, اور بحیثیت پاکستانی میں یہ ڈیمانڈ کرنا چاہوں گا کہ اب ان لوگوں کو اپنا منی ٹریل دینا چاہیے کہ کس طریقے سے پاکستان سے باہر انہوں نے کروڑوں اربوں کی جائیداد بنائی. دوسرا سوال میں ریز کرنا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا شکار ہیں, جو لوگ کابینہ میں بھی بیٹھتے ہیں, چاہے وہ اسپیشل انویٹیشن پر بیٹھیں بٹ بیٹھتے ہیں, جن کے پاس پریویلیجڈ انفارمیشن ہے حکومت کی, جو فیصلے کر رہے ہیں, فیصلہ سازی کے پروسیس میں شامل ہیں, اور سائیڈ میں بہترین طریقے سے کاروبار بھی چل رہا ہے, اور کاروبار بھی اس سے ریلیٹڈ جس منسٹری کے وہ معاون خصوصی ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں نہیں چل سکتی, یہ غلط ہے. اور تیسری چیز, وہ لوگ جن کی پاکستان سے وابستگی نہیں ہے, دوہری شہریت والے, جو کہ پارلیمان کے ممبر نہیں ہو سکتے, جو کہ وزیر نہیں بن سکتے, ان کو خان صاحب نے اہم عہدوں پر فائز کیا ہوا ہے. خان صاحب تو خود فرماتے تھے کہ جو لوگ دوسرے ممالک کی لائلٹی رکھیں وہ کیسے پاکستان کے ساتھ لائل ہو سکتے ہیں. خان صاحب تو اقامے کے لیے بات کرتے تھے بہت بڑی بڑی, یہاں تو ماشاءاللہ ریزیڈنسی بھی آ گئی ہے, نیشنلٹی بھی آ گئی ہے. تو یہ دوہرا معیار کیسے چل سکتا ہے؟ تو میں زور دینا چاہوں گا ان تین چیزوں کے اوپر کہ یہ لوگ اپنی منی ٹریل پرووائڈ کریں. بہت ضروری ہے کہ کیسے یہ کروڑوں اربوں کی جائیدادیں باہر گئیں, کیسے انہوں نے وہ پیسہ کمایا. میں کسی کا دیکھ رہا تھا کہ کوئی صاحب لیکچرار ہوتے تھے, تو ان کا جو یونیورسٹی کا اکاؤنٹ تھا اس میں 4,000 روپے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ وہ دستاویزات کہتے ہیں, لیکن ماشاءاللہ دوسرے اکاؤنٹ جو ہیں وہ بھی. اچھا ایک اور چیز, مطلب ماشاءاللہ سب کی ڈالرز میں انویسٹمنٹ ہے. مطلب یہ آپ ذرا دیکھیں دوہرا معیار. آپ سے مجھے کہتے ہیں کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ آنی چاہیے, اور ایک صاحب جو کہ دوہری شہریت رکھتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ
PTDC کے ملازمین کو فارغ کر دیا جائے. وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ PTDC میں ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں پرائیویٹ سیکٹر کو یہ تمام چیزیں دے دیں گے, لوگوں کو فارغ کر دیا جائے. اور جب کوئی ان سے سوال پوچھتا ہے تو سوال کا ان کے پاس جواب نہیں ہوتا. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو منافقت ہے یہ نہیں چل سکتی, اب یہ جو دوہرا معیار ہے نہیں چل سکتا. اور یہ جو سوالات اس پریس کانفرنس میں ریز کیے گئے, جو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بار بار ریز کرتی رہی ہے, میں سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے کہ ان سوالات کا جواب ملے. مجھے پتہ ہے اس پریس کانفرنس کے ختم ہوتے ہی کچھ ترجمان ہیں جن کا ایک سائیکلو سٹائل جواب ہے, وہ جواب آ جائے گا, شاید آ بھی چکا ہوگا, وہ ان کا بنا ہوا ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں جو سیاسی بات میں نے نہیں کی, جو میں نے سوالات اٹھائے ان سوالات کا اگر جواب مل جائے تو زیادہ بہتر ہوگا, تاکہ صحیح معنوں میں عوام سمجھ سکے کہ کون ان کے ساتھ سنسیئرلی کام کرے اور کون منافقت کرے. عاجز ڈھامرا صاحب بات کریں گے. جی سب کا پوچھ لیا میں نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, اتنی تفصیلی بات جو مرتضی وہاب صاحب نے کی ہے تو مجھے خان صاحب کا وہ ایک فقرہ یاد آ گیا ہے کہ پاکستانی قوم کو وہ بار بار کہتے تھے کہ گھبرانا نہیں ہے. تو میں آج کی اس پریس کانفرنس کی توسط سے اس سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کی خان صاحب اتنی نالائکیاں, اتنی منافقانہ پالیسی, اتنی عوام دشمن پالیسیوں کے باوجود بھی اب اگر قوم آپ سے گھبرائے نہیں تو کیا خودکشی کر لے؟ کیونکہ اب تو قوم کے پاس اور کوئی چارہ نہیں رہا کہ آپ کے ان تمام اعمالوں کے بعد اگر گھبرائے نہیں تو خودکشی کر لے. اور دوسری بات کہ سندھ میں ابھی کووڈ کے حوالے سے بھی بات ہوئی, اس سے پہلے بھی تفصیلاً سندھ گورنمنٹ آپ کو یہ بتا چکی ہے کہ سندھ میں ہیلتھ سیکٹر میں فری آف کاسٹ جو علاج ہوتے ہیں, ہمارے کارڈیو کا علاج ہے, ٹرانسپلانٹ کا علاج ہے, اس کی تفصیلات آپ کے پاس پہلے بھی سندھ گورنمنٹ شیئر کر چکی ہے. میں ایک مزید اس میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ اب پی ٹی آئی جو ہے وہ دو رخوں میں اس کو دیکھا جاتا ہے. ایک کہتے ہیں کہ نظریاتی پی ٹی آئی ہے جو پریس کلب کراچی کے سامنے بینر لگا کے بیٹھی ہوئی ہے, اپنے ہی رہنماؤں سے مطالبہ کرتی ہے کہ ہمیں پرانی پی ٹی آئی واپس کر دو. اور ایک نفسیاتی پی ٹی آئی ہے. اب وہ نظریاتی پی ٹی آئی اور نفسیاتی پی ٹی آئی کے لیے میرا کہنا ہے کہ سندھ گورنمنٹ کے پاس ایک اور بھی انسٹیٹیوٹ ہے علاج کے حوالے سے, وہ حیدرآباد گدو چوک پہ موجود ہے. اچھا, اس میں بھی میں آفر کرنا چاہتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کی جانب سے اور سندھ گورنمنٹ کی جانب سے کہ خان صاحب اگر پورے ملک میں اس طرح کا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے آپ کے پاس تو سندھ گورنمنٹ کے پاس گدو چوک حیدرآباد میں موجود ہیں. آپ بھی آئیں, آپ کی تمام کابینہ بھی آئے, باقی صوبوں کی کابینہ بھی آئے, اور ساری نفسیاتی پی ٹی آئی جو شام کو ٹاک شو میں بیٹھ جاتی ہے ان سب کا فری آف کاسٹ ہم ٹیسٹ کرائیں گے. اگر اس میں کوئی ڈکلیئر ہوا کوئی مریض تو ان کا علاج بھی فری آف کاسٹ کرانے کے لیے ہم تیار ہیں. یہ ہم آفر کرنے کے لیے تیار ہیں کہ یہ انسٹیٹیوٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے. ڈیول اس کا بھی علاج سندھ گورنمنٹ بہتر کر سکتی ہے نا, اتنی بڑی تفصیلی بات کی ہے ہم نے. اچھا, دوسری بات ابھی ڈیول نیشنل کے حوالے سے بات ہوئی کہ کابینہ الگ کیسے ہو سکتی ہے پارلیمنٹ سے؟ کابینہ تو ہے ہی پارلیمنٹ کا حصہ. اگر وہ ڈیول نیشنل اقامہ پہ اگر آپ ہنگامہ کرتے ہیں کہ کسی کو یہ اجازت نہیں ہے کہ کوئی پاکستانی وزیر, کابینہ کا وزیر جو ہے وہ دوسرے ملک کا اقامہ رکھ سکے, تو یہ جائز ہے. دوسروں کا اقامہ حرام, آپ کی ڈیول نیشنلٹی حلال. تو میں تو کہتا ہوں کہ اگر آپ جو انٹرسٹ ہے صرف بزنس کے نہیں, دوسرے ملکوں سے جڑے ہوئے انٹرسٹ والے لوگ اگر ایٹمی ملک پاکستان کی کابینہ کے ممبر ہیں, میں اگین کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان دنیا کے اندر غیر معمولی ملک نہیں ہے, ایٹمی ملک ہے. اور اس ایٹمی ملک کی کابینہ کے اندر اس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ کل شام ابھی اس پریس کانفرنس کے دوران اگر پاکستان سے چلے جائیں کوئی ڈاکومنٹس لے کے, کوئی سیکریٹ ڈاکومنٹس لے کے, تو اس کا جواب کون دے گا؟ میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ سوال نہیں کر رہا خان آپ سے. میں تو کہتا ہوں کہ ایٹمی ملک کے ناطے میں پاکستانی کی حیثیت کے ناطے آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ چھوٹی چھوٹی اے ٹی ایم مشینوں کی بات اپنی جگہ, ہمیں پتا ہے کہ ایک اے ٹی ایم مشین ناراض ہے تو دوسری اے ٹی ایم مشین آپ کو چاہیے. آپ اے ٹی ایم مشینوں کے بغیر نہیں چل سکتے جس طرح کوئی بیساکھی کے بغیر نہیں چل سکتا, اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ اے ٹی ایم مشین صاحب کی بیساکھی ہیں, اس کے بغیر آپ نہیں چل سکتے. تو یہ
बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंट सवाल है हमारा कि पाकिस्तान एक एटमी मुल्क है और उसकी सरबराही एक नाहल वजीर आजम कर रहे हैं, जिसने साबित किया है अपने आप को नाहल। कलभूषण के हवाले से ऑर्डिनेंस आ गया और वो ऑर्डिनेंस आपने इस तरह चोरी छुपे कर दिया, पार्लियामेंट इन सेशन थी, उसको बताने की जरूरत नहीं पड़ी आपको, क्या इंटरेस्ट थे आपके, वो अपनी जगह। मगर इंडिया ने क्या किया, उनको उनके एटीट्यूड से तो ये पता चला कि उनको तो जरूरत ही नहीं थी इस ऑर्डिनेंस की। तो मैं इस पे ज्यादा काफी देर हो चुकी है, डीप में नहीं जाता। मैं सिर्फ ये सवाल करना चाहता हूं पाकिस्तानी अवाम के सामने आपकी तवज्जो से कि क्या ये अगर हमारी गवर्नमेंट के अंदर होता, हमारी गवर्नमेंट अगर ये ऑर्डिनेंस लाती, तो अब तक हमारे ऊपर गद्दारी के इल्जामात लग चुके होते और भुगत चुके होते उसकी सजा इन 3-4 दिनों के अंदर हम। तो लिहाजा इन दोनों चीजों को मिक्स करके मैं ये कहना चाहता हूं, एक तो जो आपने ऑर्डिनेंस निकाला और दूसरा आप जो है वो ड्यूल नेशनल को एटमी मुल्क की काबीना में बिठाए बैठे हैं। तो लिहाजा आपको हम इस मुल्क की मौजूदा पीटीआई सरकार को सिक्योरिटी रिस्क करार न दें तो और क्या दें। हम समझते हैं कि मौजूदा हुक्मरान पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं, अमलन बन चुके हैं। बाकी चीजों पे मुर्तजा आप साहब ने बातें की हैं, हेल्थ के हवाले से की हैं, करप्शन के हवाले से की हैं, और इनकी जो दादली नेब है, अब जो रिमार्क्स आए हैं कोर्ट के, अब तो नेब का इदारा बंद होना चाहिए। ये ढोंग है और हमें पता है कि चेयरमैन नेब किस तरह ब्लैकमेल है, क्योंकि एक सिर्फ वीडियो आई है, 4-5 वीडियो अभी भी हुक्मरानों की वास्कट की जेबों में पड़ी हुई हैं। इसलिए हमें पता है कि आप कार्रवाई नहीं करेंगे मौजूदा हुक्मरानों के खिलाफ। तो ये मुतालबात है हमारे। एक तो अगर इलाज करने आए तो गिद्दू चौक पे हमारा इंस्टीट्यूट हाजिर है, और दूसरी बात पाकिस्तानी कौम इस बात का नोटिस ले कि ये हुक्मरान सिक्योरिटी रिस्क हैं। और आखिरी बात कहते हुए मैं खत्म करूंगा कि हमें मालूम है कि ये हमारी बात जो मैं कह रहा हूं कि इसको मीडिया के अंदर जगह मिलेगी कि नहीं मिलेगी, क्योंकि आपके ऊपर जो प्रेशर है उसका भी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को अंदाजा है कि हमारे लोगों का चलते हुए प्रोग्राम में म्यूट किया जाता है उसकी आवाज को। कल क्या हुआ परवेज शाह खान से, सईद गनी साहब से क्या हुआ, उनकी आवाज को म्यूट किया गया। अब ऑन एयर जब प्रोग्राम आपका लाइव जाता है उसमें भी अगर हमें बात करने की इजाजत ना हो, तो यह भी एक बहुत बड़ा अलमिया है कि इस जमहूरी दौर के अंदर लाइव टॉक शोज के अंदर हमारे लोगों की आवाज को दबाया जा रहा है, मगर ये आवाज रुकेगी नहीं, दबेगी नहीं। बड़ी मेहरबानी। जुल्फिकार शाह साहब जरा बात करेंगे, उसके बाद फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी बातें तो तकरीबन मुर्तज़ा वहाब साहब और अपना आजिज़ धामरा साहब कर चुके हैं, पर एक बहुत ज़रूरी एक मसला इस वक्त पूरे सिंध में चल रहा है, वो है बिजली का। और बिजली का इतना बड़ा डाउनफॉल है हमारे पास, यहाँ कराची में तो है ही है, आप देख रहे हैं, हैदराबाद, मीरपुर ख़ास, नवाब शाह, लाड़काना, सखर, घोटकी, काफ़ी जगहों पे ये इशू चल रहा है। मुझे कहने का ये मकसद ये है कि अपना आजकल हमारे ज़िले सिर्फ मीरपुर ख़ास में, हैदराबाद में, जो आसपास का हमारे जो 2 डिवीज़न्स हैं, इनमें 8-8 घंटे लोड शेडिंग है। और हमेशा मैं देखता था कि खान साहब जब ये धरना उन्होंने लगाया हुआ था, कंटेनर पे चढ़ के वो हमेशा एक बिल दिखाते थे कि जी बिल मेरे पास, ये मेरे हाथ में है और किसी को बिल देने की ज़रूरत नहीं है और आप बिल फाड़ दें। आज उनकी हुकूमत है और आज उनकी हुकूमत है और हमारे पास 8-8 घंटे लोड शेडिंग है और ट्रांसफार्मर लोगों से पैसे लिए जाते हैं। अगर मोहल्ला है उनका एक, जैसे मेरे ज़िले में मीरपुर खास शहर में 8-8 घंटे लोड शेडिंग है और ट्रांसफार्मर बनता है और वापडा वाले आते हैं वहाँ कलेक्शन करते हैं, जो उनको खुद बनाना है, जो बिल की सूरत में वो पैसे ले रहे हैं। ट्रांसफार्मर ख़राब होता है, बनवाते हैं अपने प्राइवेट वेंडर से और उसके बाद वो लोग पैसे देते हैं। वो ट्रांसफार्मर लगता है 1 हफ्ता नहीं चलता, उसके बाद फिर ट्रांसफार्मर जल जाता है। तो लोगों के सरापा एहतजाज होते जा रहे हैं, छोटे छोटे एहतजाज होते होते कल मेरे ज़िले में मीरपुर खास में एहतजाज बहुत हुआ है, हमने भी एहतजाज की वहाँ कॉल दी हुई है। मैं हैदराबाद में देखता हूँ उन्होंने भी कॉल दी है, आजिज़ धामरा साहब ने भी उस दिन किया हुआ है। मुख्तलिफ सोशल सिविल सोसाइटी जो वहाँ के अंजुम ताजरान हैं, काफ़ी फैक्ट्री मालकान हैं, पूरे सिंध में बहुत परेशान हैं बिजली की लोड शेडिंग से। खुदारा मैं कहता हूँ कि वफाकी हुकूमत को इस चीज़ पे
بہت ضروری ہے. ایک تو آپ دیکھتے ہیں کہ کووڈ کے پیشنٹ بھی کافی آئسولیٹ اپنے گھروں میں ہوئے ہیں, اور اس کے علاوہ تقریباً نہیں میں سمجھتا ہوں کہ جو شہروں کو چھوڑ کے انٹیریئر, جیسے ہمارا تقریباً زراعت پہ سارا ہے, ٹیوب ویلز چلتے ہیں, اور وہ ٹیوب ویلز بھی اپنا اس لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے جو لوگوں کے پانی کی جو باری آتی ہے وہاں وارے ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں, وہ بھی ان تک نہیں پہنچتے, ان کی زمینداری بھی صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی. خدا میں اس چیز پہ وفاقی حکومت کو, وزیر اعظم کو کہوں گا کہ ہوش کے ناخن لے. خود ہی کہتے تھے, اور آج جیسے انہوں نے نیب کی بات کی, اگر میں کہتا ہوں نیب صرف ان کے لائن مینوں کو ہی چیک کرے تو وہ بھی اربوں پتی نکلیں گے. تو لہٰذا یہی مجھے بات کرنی تھی, اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ, مہربانی. جی سر. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں اب اونرز جو ہے وہ نیب کے اوپر ہے, چونکہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل مراد سعید کے حوالے سے, اس ٹرانزیکشن کے حوالے سے جو کمپلین ہے وہ نیب کو درج کر چکے, اور ماضی میں اسی طرح کی کمپلینیں جب ہماری حکومت تھی تو درج ہوتی تھی اور فوری طور پر کارروائی ہو جاتی تھی, جس میں ہمارے سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف صاحب کے خلاف اسی طرح کی کارروائی سٹارٹ کی گئی تھی. تو میں سمجھتا ہوں اونرس اب نیب کے اوپر ہے, چیئرمین نیب کے اوپر ہے کہ فوری طور پر یہ انکوائری سٹارٹ ہو اس کے اوپر. اور جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے لیے ان کا معیار ہے کہ فوری طور پر وارنٹ ایشو ہو جاتے ہیں, تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ اپنی ذمہ داریاں نبھاتے ہیں, اور انصاف صحیح معنوں میں مراد سعید کی اس جو مبینہ کرپشن ہے. میں دیکھیں, ابھی بھی میں احتیاط کر کے بات کر رہا ہوں, ان کا کوئی لیڈر ہوتا ہے کہتا ہے کرپشن, میں کہا مبینہ کرپشن. یہ ہے ڈفرنس ایک جینوئن سیاسی جماعت میں اور پی ٹی آئی میں, کہ الزام لگاؤ تو تھوڑا سوچ سمجھ کے دیکھ کے لگاؤ. الزام ہے نا, مبینہ ہے, تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, اور جس طرح تحقیقات کا معیار اپوزیشن جماعتوں کے لیے وہی معیار جو ہے میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے لیے بھی ہونا چاہیے. اور میں اس کے ساتھ ساتھ مالم جبا کے اوپر بھی زور دینا چاہوں گا, پشاور بی آر ٹی کے اوپر بھی زور دینا چاہوں گا کہ ان کی انکوائری کیوں کلمینیٹ نہیں ہو رہی انٹو کیسز, کیا پریشرز ہیں, کیا پریشانی ہے. میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر بھی نیب کو جواب دینا چاہیے. جی صاحب یہ فرما دیجیے گا کہ آپ نے فرمایا کہ یہ حکومت تمام شعبوں میں ناکام ہو چکی ہے اور عمومی طور پہ نظر بھی آ رہا ہے, اور آج اس ہمارا صاحب نے پی ٹی آئی کی حکومت کو سیکورٹی رسک قرار دیا ہے, تو کیا آپ جو پاکستان کے محافظ ہیں ان سے بھی کوئی مطالبہ کریں گے کہ یہ جو سیکورٹی رسک بنی ہوئی ہے حکومت, اس کا کوئی کیا پانچا کرے؟ دیکھیے, پاکستان یا کسی بھی ریاست کی جو جینوئن محافظ ہوتی ہے وہ عوام ہوتی ہے, اور عوام کو انگیج کرنے کا پروسیس ہی یہ ہے کہ عوام کو آپ بتا رہے ہیں, عوام کو سمجھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے وہ لوگ جن کی لائلٹی پاکستان کے ساتھ نہیں ہے, وہ لوگ آج بیٹھ کے فیصلہ کر رہے ہیں ہمارے مستقبل کے بارے میں. تو جب عوام ساتھ کھڑی ہوگی, جب عوام یہ مطالبہ کرے گی, تو میں سمجھتا ہوں یہ ناکام نکمی حکومت ویسے بھی چل نہیں پائے گی. جی یہ کر کے میں آ رہا ہوں سنجے تمہارے. یہ آرڈیننس اصولاً تو آنا نہیں چاہیے تھا جب پارلیمنٹ ان سیشن تھا, اور پارلیمنٹ کا اجلاس چل رہا ہے. ان کو فوری طور پر قانونی اعتبار سے اس کو ٹیبل کرنے کی ضرورت ہے, اور پیپلز پارٹی ہر جگہ پر جہاں کہیں بھی یہ غیر قانونی کام کرتے ہیں, جہاں کہیں پر بھی یہ غیر پارلیمانی غیر آئینی کام کرتے ہیں, پیپلز پارٹی اس ایشو کو اجاگر کرتی ہے, چاہے وہ پریس کے ذریعے ہو, چاہے وہ پبلک کے ذریعے ہو, چاہے وہ پارلیمان میں پروٹیسٹ ہو. جی سنجے, یہ کر کے میں ادھر آ رہا ہوں. جی مجھے اس کی ایگزیکٹ اس وقت تفصیلات میرے پاس نہیں ہے, تو میں اس کے اوپر کامنٹ نہیں کر سکتا. میں سمجھتا ہوں متی اللہ جان صاحب کیا کوئی بھی شخص ہو, اگر وہ موجود نہ ہو یا اس کو وداؤٹ ڈیو پروسیس ڈیٹین کیا جاتا ہے, وہ غلط ہے, کنڈیمیبل ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے. تو میں اس کو پہلے چیک کر لوں, اس کے بعد میں اپنا ڈیفینیٹو پوائنٹ آف ویو دے پاؤں گا. لیکن میں جنرلی یہ سمجھتا ہوں کہ جو چیز ہو اس ملک کے اندر وہ آئین و قانون کے مطابق ہونی چاہیے. یہ کر کے آپ کے پاس. جی وائرس آیا تو وہ بھی ڈیٹا میں شامل کرا. اب منڈی میں سے جو لوگ آئیں گے تو کیا منڈی کے لوگوں میں جب وائرس لگے گا تو آپ یہ ڈیٹا بھی شیئر کریں گے, کیونکہ
बड़े तादाद में लोग वहाँ जा रहे हैं, एसओपी कोई फॉलो नहीं कर रहा, सुबह शाम बच्चे बूढ़े, अब तो खवातीन भी जा रही हैं, तो क्या कहेंगे इस बारे में? अच्छा, एक देखें, इसमें थोड़ा सा आपका सवाल बिल्कुल ये जेन्युइन है, बड़ा वैलिड है, लेकिन मैं समझता हूँ यहीं पे हमें समाजी एतबार से, मुआशरती एतबार से अपनी इस्लाह करने की ज़रूरत है। देखें, हुकूमत जितने भी फैसले कर ले, आखिर में उसकी अमल दरामद जो है वो पब्लिक को भी करनी है। अगर पब्लिक कोऑपरेट नहीं करेगी, अगर पब्लिक बार बार अपने आप को एक्सपोज करेगी, अपने बच्चों को, अपने बड़ों को, अपनी माओ बहनों को एक्सपोज करेगी, तो मैं समझता हूँ ये भी चीज़ अप्रोप्रिएट नहीं है। ये फैसला जब वफाकी हुकूमत की सतह पर किया जा रहा था, तमाम सूबाई हुकूमतें कर रही थी, इस बात का हमें बिल्कुल अंदाज़ा था कि ये प्रॉब्लम आएगी। लेकिन मैं एक बार फिर जोर देना चाहूँगा कि जो शख्स भी ये समझता है कि कोरोना वायरस अब ख़त्म हो गया है और हम ये एहतियाती तदाबीर छोड़ दें, मैं समझता हूँ वो अपने साथ इंसाफ नहीं कर रहा, वो अपने प्यारों के साथ इंसाफ नहीं कर रहा। मैं समझता हूँ अभी भी एक साफ़ी भाई हमारे एंटर हुए, उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग नहीं की है। यही हम सबको समझने की ज़रूरत है कि अगर हम सब सीरियसली ये काम करेंगे, उनको अभी तक एहसास नहीं हुआ, हम सबको ये समझने की ज़रूरत है कि ये जो हुकूमत फैसला करिए, चाहे वफाकी हुकूमत हो, सूबाई हुकूमत हो, ये हम सब की बेहतरी के लिए कर रही है, हम सब के बेहतरीन मफाद में कर रही है। और अगर हम सब जिम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे, अगर हम सब सही मानों में एहतियात करेंगे, तो सही मानों में हम अपनी भी खिदमत कर पाएंगे, अपने आसपास के लोगों की खिदमत कर पाएंगे। ये करके मानो। वफाकी हुकूमत को सिक्योरिटी रिस्क करार दे रहे हैं, क्या आप ये मुतालबा करेंगे कि उनके ऊपर आर्टिकल 6 का नाफिज किया जाए? देखें, मैंने जो अब तक अमल किया है वफाकी हुकूमत ने, उसके एटीट्यूड के बिहाफ कर रहा हूं। मैं अपनी तरफ से ये बात नहीं कर रहा हूं। ये पूरी पाकिस्तानी कौम को इसका नोटिस लेना चाहिए कि जो ड्यूल नेशनल हैं, वो आपकी इकोनॉमी के हवाले से भी रिस्क है, वो आपके पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के हवाले से भी रिस्क है, कानूनी लिहाज से भी रिस्क है, और सिक्योरिटी रिस्क लिए कि ये मेरा पाकिस्तान है जो मुझे अपनी जान से ज्यादा अजीज है, वो एटमी मुल्क है। क्या गारंटी है कि कल लोग जो ब्रीफ केस भर के चले जाएंगे उसमें क्या इंफॉर्मेशन लेके जाएंगे? तो मैं अमलन ये बात कर रहा हूँ। ये बताएं कि आप सोशल डिस्टेंसिंग की बात करते हैं, माशाल्लाह पीपल्स पार्टी के लिए भी रिसेंटली प्रेस क्लब के बाहर जो सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई, कारकुनान इकट्ठे किए, सैकड़ों कारकुनान थे, तो वहाँ पर कोई सरकारी पार्टी की हैसियत से क्या ये आपको अच्छा मैसेज देना था मार्केट में कि भाई सोशल डिस्टेंसिंग के बगैर आप एहतियात करें, कुछ करें? अच्छा, देखिए, ये आपका ये तनकीद बिल्कुल आपकी जायज़ है। आप पर भी ऑर्डिनेंस लागू होता है सब पे- आपने वो वफाई मैं पीपल्स पार्टी पर नहीं, सिर्फ असद उमर साहब थोड़ी थे, गवर्नर साहब भी थे वहाँ, तो वफाकी वज़रा भी थे, MNAs भी थे। फिर आपको याद होगा कि वो मास्क तकसीम करने के लिए गए थे, जिसमें एक साहब ने मास्क का डब्बा भी गायब कर लिया था, उसके अंदर भी धज्जियाँ उड़ाई गई हैं। तो ये तो वो लोग हैं जो कि समझते हैं ये एक मामूली सा फ्लू है। अब सुमरो साहब, आप तो इस चीज़ से गुजरे हैं, तो आपको पता है तकलीफ है क्या। मैं इस चीज़ से गुजरा हूँ, मुझे अंदाज़ा है तकलीफ क्या। मेरे साथ फिदा साहब बैठे हैं, ये भी इस तकलीफ से गुजरे हैं। तो मैं समझता हूँ हम सबको बजाय इसके कि हम तनकीद करें, हमें एक दूसरे की इस्लाह करने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि हम सबको समझने की ज़रूरत है कि तमाम एहतजाज करने के लिए ज़िंदगी पड़ी हुई है, ज़िंदगी रहेगी, अल्लाह ताला सेहत देगा, हमको हयाती देगा, तो हम सही मानों में अपनी तमाम जिम्मेदारियां भी निभा पाएंगे। तो हम सबको जिम्मेदारी का मुजाहरा करने की ज़रूरत है और हम सबको सोशल डिस्टेंसिंग करने की ज़रूरत है। आप देख सकते हैं कि अगर चेयरमैन पीपल्स पार्टी कोई इवेंट करते हैं, वो सोशल डिस्टेंसिंग को बिल्कुल मद्देनज़र रख रहे हैं। अगर वज़ीर आला सिंध कोई इवेंट रख रहे हैं तो उसको वो बिल्कुल सोशल डिस्टेंसिंग को मद्देनज़र रख रहे हैं। कोई इफ्तिताह करने जाते हैं अगर वज़ीर आला सिंध, वैसे तो वो इफ्तिताह करने पर बिलीव नहीं करते, काम करने पर बिलीव करते हैं, तो इवन वो इफ्तिताह की तकरीब में कोई इवेंट नहीं होता, वो जाते हैं और फौरी तौर पर उसको स्टार्ट कर दिया जाता है। तो हमने जितनी हद्दुल इम्कान कोशिश की है कि इसको हम फॉलो कर सकें, लेकिन अगर कहीं कोताही हुई है तो मैं जेन्युइनली उसके ऊपर आपके साथ खड़ा हूँ, गलती नहीं होनी चाहिए। जी एक एहतजाज हुआ है MNA की सरबराही में जी। सुपर हाईवे पे, वहाँ पर बैनर सूबाई ट्रांसपोर्टर भी इनके साथ थे कि ट्रांसपोर्ट खोली जाए। तो ये फैसला किसको करना है? दूसरा ये कि एहतजाज की जो सरबराही कर रहे थे या करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए? मैं तो बड़ा क्लियर हूँ इसके ऊपर कि देखें, ये एहसास उन लोगों को होता है जो जेन्युइन अवामी नुमाइंदे हों, जो अवाम में बैठे हों, एक्चुअली उनको एहसास होता है अवाम की तकलीफ का। जिस साहब की आप बात करें उसको तो मेरे ख्याल में कराची का कुछ पता भी नहीं है, पता नहीं कब कराची आया था, मुझे नहीं पता। और ये भी एक बहुत बड़ा बस अलमिया है
کہ کراچی کی نمائندگی وہ کر رہا ہے, اس طریقے سے نمائندگی کی جائے گی, لوگوں کو ایکسپوز کیا جا رہا ہے اس طریقے سے. جب ہسپتال بھریں گے تو وہ آدمی نہیں کھڑا ہوگا, ہیلتھ منسٹر صاحبہ کھڑی ہوں گی, سندھ حکومت کھڑی ہوگی. ذرا تھوڑا سا ان کو میں سمجھتا ہوں حس احساس ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. جی یہ ضیاء قریشی صاحب, یہ خاتون, بلکہ خاتون کا پہلے کر لیں. جی آپ جی لوڈ شیڈنگ کے خلاف پیپلز پارٹی نے دھرنا دیا, احتجاج کیا. اسی طرح دیہات میں وابڈا اور سیٹو اور ایسکو نے جو ظلم مچا دیا ہے, جس کا شاہ صاحب نے ذکر کر دیا, اور کوئی پیپلز پارٹی میں بڑا احتجاج کرنے کا پلان کر رہی ہے. یہ ابھی دیکھیں نا, یہی وہ پرابلم ہے کہ ابھی آپ کے سامنے سوال پوچھا گیا ہے کہ احتجاج کیسے کیا جا سکتا ہے. نیچرلی اس کے اندر پھر سوشل ڈسٹینسنگ کی چیزوں کو آپ صحیح طریقے سے فالو نہیں کر سکتے. اس لیے پیپلز پارٹی نے اپنی تمام سیاسی سرگرمیوں کو فار دا ٹائم بینگ روکا ہوا تھا, اس کو سٹاپ کیا ہوا تھا, کیونکہ ہم ایکچولی اگر آپ پچھلے 5 ماہ دیکھیں گے تو ہماری آپ کو سیاسی سرگرمیاں نظر نہیں آئیں گی. بھٹو صاحب کی برسی, جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاسی ایونٹ ہوتا ہے, وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کینسل کر دیا تھا اور اس کو سادگی سے خاموشی کے ساتھ منایا گیا تھا, قرآن خوانی کر کے کوئی جلسہ نہیں کیا گیا, کیونکہ پیپلز پارٹی جنوینلی سمجھتی ہے کہ جس بارے میں ہم لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز فالو کرو, وہ ہمیں خود بھی فالو کرنے کی ضرورت ہے. جی یہ کر کے پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن نے کہا ہے کہ 15 اگست جو ہے وہ اسکول کھولیں گے, تو بڑے کوئی ایسوسیز فالو نہیں کرتے تو کیا بچوں میں بھی فالو کریں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح ہمارے بچے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ 15 اگست کو کوئی اسکول صوبہ سندھ میں تو نہیں کھلے گا. یہ کوئی اسکول, میں نے تو کہہ دی نا, کوئی اسکول. یہ فیصلہ فیڈرل گورنمنٹ کی سربراہی میں کیا جا چکا ہے. وزیر تعلیم اس حوالے سے آلریڈی اسٹیٹمنٹ دے چکے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ بچے ہمارا مستقبل ہے. بالکل اس کے اوپر کوئی کوتاہی نہیں برتی جائے گی, اور جو لوگ اس پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہے ہیں. اس طریقے سے گورنمنٹ جو ہے بلیک میل نہیں ہوگی. جی عام لوگوں کو تاثر یہ ہے کہ پنجاب گورنمنٹ نے ٹیسٹنگ بند کر دی ہے, سینٹر لاہور بند کر دیا ہے, اب سندھ گورنمنٹ بھی یہی کرنے جا رہی ہے. اس لیے پیشنٹ جو ہے وہ 1,13,000 ہے, لیکن ریکوری 93,000 تک پہنچ گئی. کچھ صداقت ہے اس بات میں؟ ٹیسٹنگ ہو رہی ہے؟ ٹیسٹنگ ہو رہی ہے, لیکن یہ آپ کی بات درست ہے کہ جس طریقے سے ماضی میں سندھ حکومت نے ٹیسٹنگ کو اگریسولی آگے بڑھایا تھا, ہم اس تناسب کو فار دا ٹائم بینگ کنٹینیو نہیں کر پائے. ہم لوگ آن این ایوریج 12-12,500 ٹیسٹ کر رہے تھے. پچھلے 2 روز میں یہ ٹیسٹ 8,000 تک آ گئے, اور وزیر اعلیٰ سندھ نے اس بات کا نوٹس لیا ہے. یہ ایک جینوئن پرابلم ہے, لیکن اس کے اندر 2-4 ہمیں اور پرابلمز آ رہے ہیں کہ لوگ تھوڑے سے ٹیسٹ کرتے ہوئے گھبرا رہے ہیں, تھوڑے ریلکٹنٹ ہوتے ہیں کہ ان کو گھبراہٹ ہوتی ہے کہ اگر ٹیسٹ ہوگا تو کہیں ہمیں زبردستی اٹھا کے نہیں لے جایا جائے گا. اس لیے میں نے اپنی پریس کانفرنس کے ابتدا میں یہ کہا تھا کہ ٹیسٹ بالکل فری آف کاسٹ سندھ گورنمنٹ کری, اور جو لوگ اے سمپٹمیٹک ہوں گے ہم ان کو انکریج کرتے ہیں آپ گھروں پہ رہیں. تو یہ بات آپ کی درست ہے کہ ٹیسٹنگ کا نمبر تھوڑا سا کم ہوا ہے, لیکن یہ چیز بھی ماننے کی ضرورت ہے کہ ایک زمانے میں صوبہ سندھ کے اندر جو پازیٹیو کیسز کا تناسب تھا وہ 28 سے 30% تھا, جو کہ پچھلے ایک ہفتے میں گر کے 11-12% پہ, اور کل جو ہے وہ 8% غالباً 8.5% تھا. تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بے شک آپ ٹیسٹنگ کم بھی اگر کرتے ہیں تو تناسب تو چینج نہیں ہوگا نا. تو یہ شو کرتا ہے کہ کچھ بہتری کرونا وائرس کے حوالے سے آئی ہے. اس کے اندر جو اچھی چیز ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ ہم نے اس ٹائم میں اپنی ہیلتھ کیئر فیسلٹیز کو بلڈ اپ کیا. آپ نے دیکھا ہم نے ایکسپو سینٹر کی فیسلٹی کو ایک بہترین HDO میں کنورٹ کر دیا. آپ نے دیکھا ہم نے لیاری جنرل ہاسپٹل کو, سروسز ہاسپٹل کو, سول ہاسپٹل کو, ہم نے کراچی یونیورسٹی کے سامنے جو ڈاؤ کے ساتھ 50 بیڈ فیسلٹی اسٹیبلش کی, اور جو پاکستان کا پہلا انفیکشس ڈیزیز ہاسپٹل سندھ گورنمنٹ نے قائم کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے. تو میں سمجھتا ہوں ہم نے اس ٹائم کا فائدہ اٹھایا اپنی ہیلتھ کیئر کو ریویمپ کرنے کے لیے, اپنی ہیلتھ کیئر فیسلٹیز کو مزید بہتر اور مؤثر بنانے کے لیے. اور انشاءاللہ یہ جو ٹیسٹنگ میں تھوڑی سی ایک کمی آئی ہے, اس کو بھی ایک بار پھر ہم اگریسولی آگے بڑھائیں گے. آخری بس سوال آخری بس یہ وزیروں کے پاس 3-4 ڈپارٹمنٹ کیے ہیں تو ان کو بھاگ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کیا مطلب. عاجز ڈھامرا صاحب نئے, مجھے آج میرے لیے انفارمیشن ہے. اب تو میں نوجوان کیٹیگری سے جوان کیٹیگری میں آ گیا ہوں. عاجز ڈھامرا صاحب
वहीं पे हैं। तो माशाल्लाह इनकी जो खिदमात या सियासी काविशें ये खुद तो बयान नहीं करेंगे, जुल्फ़िकार शाह साहब भी आज से सियासत नहीं कर रहे हैं, 2 साल से तो एमपी हैं माशाल्लाह, और आप देख रहे हैं भरपूर तरीके से मुतारिक अंदाज से अपने हलके की भी नुमाइंदगी करते हैं, अपनी डिस्ट्रिक्ट की भी नुमाइंदगी करते हैं और अपने सूबे की नुमाइंदगी करें। तो पीपल्स पार्टी जो है ना वो अफराद पर बिलीव नहीं करती है। पीपल्स पार्टी एक सोच का नाम है, पीपल्स पार्टी एक विजन का नाम है, एक फलसफे का नाम है। तो फलसफा मेरे हाथ में हो, आजिज साहब के हाथ में हो, फिदा के, जुल्फ़िकार के, किसी के भी हाथ में हो, उस विजन को, उस फलसफे को इम्प्लीमेंट करना हम सबकी जिम्मेदारी है। नजर कोई भी आ रहा हो, काम हम सब करते हैं, हम पीटीआई वाले नहीं है। आखिरी सवाल बस, मुर्तज़ा साहब ये बता दें कि ईद उल अज़हा पे जो है ईद उल अज़हा का ईद और गली गली जो है जाना विवाह होंगे, तो साहब के हवाले से भी सिर्फ हुकूमत ने एसओपी तैयार किया है। अच्छा, एसओपी तैयार करना इशू नहीं है, एसओपी फॉलो करना इशू है। और चूंकि आपने खुद एसओपी फॉलो नहीं किया, मैं समझता हूं आपको सवाल नहीं पूछना चाहिए। राइट। लेकिन इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हम सबको एसओपीज को यकीनी बनाने के लिए खुद उन एसओपीज को फॉलो करना होगा। जिस दिन यकीन जाने हमने काम शुरू कर दिया, दूसरे भी काम में फैज आखिरी करेंगे वो। अहकामात की बुनियाद पर एक वज़ीर आज़म को मगर इस वक्त पूरी की पूरी काबीना जो है वो नेशनल पर है, तो क्या पीपल्स पार्टी जब तक सुप्रीम कोर्ट नोटिस दे इस हवाले से कोई कानूनी कोई रास्ता नहीं इख्तियार करेंगे, कोई अदालत दी जाएगी कि अदालत को ये आगाह किया जाए कि इतना बड़ा आपने इल्जाम लगाया है कि ये सिक्योरिटी रिस्क काबीना है मुल्क के लिए, तो समाज को कोई अच्छा, एक मिनट, एक बड़ा अच्छा सवाल है। एक बात तो ये दो हामिद मुशीरान है, कानून क्या कहता है, आप भी कानूनदान हैं। अच्छा, आपने कहा ना कि आप पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है, आपको याद होगा हमारे जमाने में तो सुमो मोटो हो जाता था। तो मैं समझता हूँ ये भी जरा सोचने की जरूरत है कि हमारे जमाने में तो हर चीज हो जाती थी। मतलब मैं खुद मुशीर था, आईनी एतबार से मुशीर था, हमें हटा दिया गया था माशाल्लाह। पूरे पाकिस्तान में मुशीर थे, वफाक में मुशीर थे, सिंध वो वाहिद सूबा था जिसके अंदर मुशीरान को फारिग कर दिया गया था, आपको याद होगा ना। तो ये जो दोहरा मयार बार बार हमें फेस करना पड़ता है, ये हम ही फेस कर सकते हैं। आह भी भरें तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करें तो चर्चा नहीं होता। कानून बड़ा क्लियर है कि काबीना के अंदर डुअल नेशनल कैसे बैठ सकता है यार। अरे एक मोबाइल को शॉट चाहिए और गुलाम का जादू का